اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله كما انت اهله، فصل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما انت اهله، وافعل بنا ما انت اهله، فانك اهل التقوى واهل المغفره. يا احد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، يا حنان يا منان بديع السماوات والارض، يا ذا الجلال والاكرام، لا اله الا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك ومنجيات أمرك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. رب لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا همّا إلا فرجت، ولا ضرا إلا كشفت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مرضا إلا شفيت، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا مجيب دعوة مسترين. اے رب کریم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، اے مالک ہم سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ پل پل تیرے حکموں کو توڑا ہے، قدم قدم پہ تیری نافرمانی کی ہے. اے اللہ نامعلوم کتنے جرائم اور کرائم کر کے بھول گئے، اے اللہ تم کچھ بھولتا نہیں، سب کچھ تیرے ہاتھ درج ہوتا ہے. اے اللہ لیکن تو معاف کرنے پہ آتا ہے تو تمام گناہوں کو اکٹھے ہی معاف کر دیا کرتا ہے. اے اللہ ہم میں سے ہر ایک کی مغفرت فرما. اے اللہ دن کے اجالے میں، رات کے اندھیرے میں، جلوت میں اور خلوت میں جو بھی گناہ ہوئے ہیں، اے اللہ ہم سمجھتے رہے کوئی دیکھنے والا نہیں، ہم سمجھتے رہے کوئی پکڑنے والا نہیں، جرم پہ جرم کرتے رہے تو سب کچھ دیکھتا رہا. تو اگر چاہتا تو زیر زمین دھسا دیتا، تو اگر چاہتا تو پتھروں کی بارش کر دیتا، تو اگر چاہتا تو ہمارے ماتھے پہ لکھ دیتا کہ کون سا جرم کر کے جا رہا ہے. اے اللہ لیکن تو نے ستاری فرمائی اور پردہ پوشی فرمائی. اے اللہ جیسے تو نے چھپا کے رکھا ہے، اے اللہ ایسے ہم میں سے ہر ایک کو معاف فرما دے. اے اللہ ہر ایک کی مغفرت فرما، اے اللہ ہماری مغفرت فرما، ہمارے والدین کی مغفرت فرما، آبا و اجداد کی مغفرت فرما، اساتذہ مشائخ کی مغفرت فرما، پوری امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مغفرت فرما دے. اے اللہ ہمارے والدین، آبا و اجداد، دوست احباب، رشتہ دار میں سے اے اللہ جو بھی اس دنیا سے جا چکے ہیں، نہ معلوم کس حال میں ہے، اے اللہ ہر ایک کے ساتھ خیر کا معاملہ فرما. اے اللہ ہر ایک کی مغفرت فرما، اے اللہ کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما. اے اللہ ہر ایک کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغیچہ بنا دے. اے اللہ وہ ایسی جگہ پہنچ چکے ہیں جہاں پہ وکیل اللہ سبحان اللہ کے محتاج ہیں. اے اللہ وہ ہمارے ایصال ثواب کے منتظر رہتے ہیں اور ہم اتنے نکمے ہیں کہ ہم اپنی دنیا میں مگر ہیں، ہم پلٹ کے انہیں کبھی یاد نہیں کرتے. اے اللہ سال کھاڑ میں کبھی ان کی قبر پہ رسمی طور پہ پہنچ جاتے ہیں. اے اللہ ہمیں معاف فرما کے اے اللہ ہر ایک کی قبر کو نور سے بھر دے. اے اللہ ہر ایک کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغیچہ بنا دے. اے اللہ ہر ایک کی قبر میں جنت کی کھڑکیاں کھول دے. اے اللہ جب تک دنیا میں رکھ صحیح راہوں پہ چلاتا، اے اللہ اس کے لیے بے انتہا آسانی کا معاملہ فرماتا رہا. اے اللہ ہر طرح کی گمراہی سے حفاظت فرماتا رہا. اے اللہ دنیا سے لے جا تو خاتمہ بالخیر نصیب فرما. اے اللہ مرتے وقت کلمہ نصیب فرما. اے اللہ سوئے خاتمہ سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ ہماری نسلوں کی حفاظت فرما، نسلا بعد نسل تا صبح قیامت حفاظت فرماتا رہا. اے اللہ تا صبح قیامت حفاظت فرماتا رہا. اے اللہ جب تک رکھ، اے اللہ صحت عافیت دین و ایمان کے ساتھ رکھ. اے اللہ جب لے جا تو خاتمہ بالخیر عطا فرما، مرتے وقت کلمہ نصیب فرما. اے اللہ تیرے نبی کا فرمان ہے، بہت سے لوگ بظاہر بڑی اچھی اور نیکی والی زندگی گزارتے ہیں لیکن جاتے جاتے تیرا انکار کر دیتے ہیں. اے اللہ اسی بری موت سے ہم سب کی حفاظت فرما، پوری امت کی حفاظت فرما، ہماری نسلوں کی حفاظت فرما، نسلن بعد نسلن تا صبح قیامت حفاظت فرماتا رہا. اے اللہ ہم نے جتنے بیمار ہیں شفا عطا فرما، جلد از جلد شفا عطا فرما. اے اللہ نامعلوم کتنے مریض پیٹ پہ ہیں، کتنے علاج کرتے کرتے بیچارے تھک چکے ہیں. اے اللہ تیرا اشارہ نہیں اس لیے شفا نہیں. اے اللہ کتنے کینسر جیسے مہلک اور خطرناک بیماری میں مبتلا ہے. اے اللہ بھی راستے میں جو ایک بندے کا فون آیا تھا
وہ بیچارہ بھی کینسر میں مبتلا ہے. بڑی امید اور آرزو سے بیچارے نے فون کیا, اے اللہ ایک کو شفا عطا فرما, اے اللہ جلد از جلد شفا عطا فرما, اے اللہ تو چاہتا ہے تو منٹوں سیکنڈوں میں شفا دیتا ہے, تو چاہ لیتا ہے تو بڑی سے بڑی بیماری میں چھوٹی ثابت ہوتی, تو نہیں چاہتا تو معمولی بیماری جان لیوا ہوتی ہے. اے اللہ ہر ایک کو شفا عطا فرما, ہر طرح کی مہلک اور خطرناک بیماریوں سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ ہر طرح کی اے اللہ بیماری اور پریشانی سے نجات عطا فرما. اے اللہ حادثاتی موت سے حفاظت فرما. اے اللہ موذی اور خطرناک بیماریوں سے نجات عطا فرما. اے اللہ ڈوب کے مرنے سے, جل کے مرنے سے, ایکسیڈنٹ کی موت سے, اوپر سے گر کے مرنے سے بے انتہا حفاظت فرما. اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ جب تک دنیا میں رکھ تمام اعضاء کو صحیح سالم رکھ, ایک ایک اعضاء سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ کسی میں بوجھ نہ بنا, دوسرے کا بوجھ اٹھانے والا بنا کر کے رکھ, اباہی پنے سے حفاظت فرما. اے اللہ لے جا تو خاتمہ بالخیر عطا فرما. اے اللہ میں جتنے قرض میں ڈوبے ہیں قرض کی ادائیگی کا ذریعہ پیدا فرما. معلوم کتنا نے تیرے بھروسے قرض لیا تھا, ہو جائے گا تو دے دیں گے. اے اللہ پہلے ہی سے معیشت تباہ تھی, لاک ڈاؤن نے آ کر کے اچھے اچھے کی کمر توڑی. اے اللہ کتنے بیچارے فاقو جیسی زندگی گزار رہے, کتنے بیچارے تیرے سے کسی سے کہہ بھی نہیں پا رہے. لا یسألون الناس إلحافا. اے اللہ ان کی بیچاری غیرت کسی سے کچھ کہنے سے مانے بنی رہتی ہے, لیکن تو جانتا ہے وہ کس قسم پرسی میں زندگی گزارتے ہیں. اے اللہ تو ہر ایک کو حلال دے کے حرام سے بچاتا رہا, اپنے فضل و کرم سے غیروں سے بے نیاز فرماتا رہا. اے اللہ کبھی کسی غیر کا محتاج نہ بنا, ہمیشہ اپنا محتاج بنا کر کے رکھ, اپنے در کا گدائی بنا کر کے رکھ. اے اللہ وسیع رزق عطا فرما, کشادہ رزق عطا فرما, جو دوس میں بے انتہا برکت عطا فرما, ہر طرح کی بے برکتی سے حفاظت فرما, ہر طرح کی لاچاری مجبوری سے حفاظت فرما, زندگی کے ہر موڑ پہ کامیابی نصیب فرما, ہر مقام پہ سرخروئی عطا فرما. اے اللہ دنیا میں بھی بہتری عطا فرما, آخرت میں بھی بہتری عطا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. اے اللہ دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں سرخروئی عطا فرما. اے اللہ دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں اچھائی نصیب فرما. اے اللہ ہر طرح کی بے بسی بے کسی سے حفاظت فرما. اے اللہ کبھی ایسے حالات میں نہ ڈال کہ تیرے اللہ مجبور ہو کر کے کسی غیر کی طرف نگاہ اٹھانی پڑے. زندگی کی وہ گھڑی بڑی بے رحم ہوتی ہے جب مجبوراً کسی کے دروازے پہ جایا جائے اور وہ بھی کہے ہم آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتے. ایسے حالات سے ہم سب کی حفاظت فرما, پوری امت کی حفاظت فرما, ہماری نسلوں کی حفاظت فرما. اے اللہ مسلمان نے پریشان میں پریشانیوں سے نجات عطا فرما. جو ناک جیلوں میں بند ہے ان کی رہائی کا ذریعہ پیدا فرما. اے اللہ کوئی 10 سال کوئی 20 سال سے جیلوں میں سڑ رہا ہے, اے اللہ ہم اپنی عیاشیوں میں مست رہے, کبھی ہم نے اپنے قیدی بھائیوں کو نہیں یاد کیا. فلسطین کی بہنیں چیختی رہی, کشمیری مائیں روتی رہی, عزتوں کے جنازے نکالے گئے, شام کی مائیں کہتی رہی کوئی
کچھ نہیں کرتے تو ہم روکنے والی دوائیں اور گولیاں بھیج دو، ہم عیاشی کرتے ہیں۔ سب کچھ دیکھتا رہا اور تو نے ہمیں ڈھیل دے رکھی اور ہم یہ سمجھتے رہے ہم آزاد ہیں، کوئی پکڑنے والا نہیں۔ اے میرے رب، تو نے جیسے اسے بھی پکڑا ہے ایسے ہی تو ہندوستانی مسلمانوں کو بھی پکڑ سکتا ہے۔ یقیناً گھیرا تنگ ہو رہا ہے، جان بھنے جا چکے ہیں، شکنجے لگائے جا چکے ہیں، ہماری بہنوں کی عزتوں سے کھلواڑ ہو رہا ہے، مکمل طور پر صفائی کے پلان بن رہا ہے۔ ہم ہمارے نوجوان خواب غفلت میں ہیں، اے میرے رب معاف فرما کے بیداری نصیب فرما دے، اللہ معاف فرما دے، اللہ ماؤں بہنوں کی عزت و عصمت کی حفاظت فرما، جو جہاں جیلوں میں بند ہے ان کی رہائی کا ذریعہ پیدا فرما۔ اے اللہ کریم صدیقی ہو ان کے ساتھی ہو، خالد سیفی ہو ان کے ساتھی ہو، شاہ رخ پٹھان ہو جنہوں نے دلی میں اسلحہ لے کر کے نہ معلوم قدری ماؤں بہنوں کی عزت بچا دی، جو حقیقت میں ہمارا ہیرو تھا، ہم اسے بھول کے ایک فرضی ہیرو کے پیچھے دوڑتے رہے، اس کی فلم اور گانے کو ہم پر موڑ کرتے رہے۔ میرے اللہ معاف فرما دے، ہمارے بھائی بہنوں کو رہائی عطا فرما، ہر جگہ مہمان نصیب فرما۔ اے اللہ ان ظالموں کا تخت مشک نہ بنا، ان غیروں سے نجات عطا فرما، ایسے کو مسلط نہ فرما جو ہم پر رحم نہ کرے۔ اے اللہ اس پورے علاقے کو امن امان کا گہوارہ بنا، ہندو مسلم فساد سے بے انتہا حفاظت فرما، آپس میں میل محبت پیدا فرما، ایک دوسرے کی مسرت کا مدد کا جذبہ لگا رہتا فرما۔ اے اللہ ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے والا نہیں، ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑ کے مدد کرنے والا بنا۔ اے اللہ حسد اور جلن سے پوری امت کی حفاظت فرما، اے اللہ امت واحدہ بن کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمارا وجود غیروں کا احسان لگ رہا ہے، اے اللہ ایسا لگتا ہے ہم ان غیروں کے رحم و کرم پہ جی رہے ہیں۔ اے اللہ اپنا بنا لے، اے اللہ اپنی خشیت اپنے تقوی نصیب فرما، اے اللہ اپنی یاد نصیب فرما، اپنے قرآن مقدس کی تلاوت عطا فرما، اسے سمجھنے اس کے احکام پہ عمل کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ تیرے ہر اس نام کے بدلے جو تو نے اپنی کتاب میں اتارا ہے، تیرے ہر اس نام کے بدلے جو تو نے اپنے بندوں میں سے کسی کو سکھایا ہے، تیرے ہر اس نام کے بدلے جو تو نے خزانہ غیب میں چھپایا ہے، اے اللہ ہمارا یہ سوال ہے، اس قرآن کو ہمارے دل کی باد بہار بنا دے۔ انت جعل القرآن العظیم ربیع قلوبنا، اے اللہ قرآن کو ہمارے دل کی باد بہار بنا دے، ونور صدورنا ہمارے دلوں کے نور کا ذریعہ بنا دے، وجلاء احزاننا ہمارے غموں کا ٹینشن کا دور کا ذریعہ بنا دے، وزہاب المومنا وغمومنا یا رب العالمین تمام غم اور ٹینشن سے نجات کا ذریعہ پیدا فرما۔ اے اللہ دن و رات کے اوقات میں اس کی تلاوت کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اسے پڑھنے پڑھانے کی توفیق عطا فرما، اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ بڑی غفلت میں زندگی گزری ہے، 60 سال 70 سال تیری نافرمانی میں گزارے ہیں، جوانی کو ایک مستانہ بنا کر کے گناہ میں گناہ کرتے رہے، بیڈ میں چھپ چھپ کر کے، روم میں کپڑے ڈھانپ ڈھانپ کر کے، گانے اور فلم دیکھتے رہے، پوری جوانی برباد کر دی۔
کروا دی جس کا ایک سجدہ غلام کے افسار سجدے پہ بھاری. ہم کسی بہن کو غلط میسج کرتے رہے, بہن کسی بھائی کو غلط میسج دیتے رہے, بڑے مجرم ہے تیرے گھر میں حاضر ہے, تو مار سکتا ہے, تو بھگا سکتا ہے, تو عذاب دے سکتا ہے, ایسے ہی تو معاف کر سکتا ہے, تجھے بہت پسند ہے اللہ معاف فرما دے, اللہ ہر ایک کو معاف فرما. جتنے ہاتھ اٹھے گئے اللہ ہر ایک کی برائیوں کو اچھائی میں تبدیل فرما, اے اللہ اپنی رحمت کے سائے میں جگہ عطا فرما, اے اللہ آپ سے اپنی زندگیوں کو بدلنے کی توفیق نصیب فرما, اے اللہ اپنی یاد میں مستی عطا فرما, اپنی یاد میں رونے والی آنکھیں عطا فرما, اپنے خوف سے دھڑکنے والا دل نصیب فرما, اپنی آیتوں کو سن کے لرزنے والا جسم عطا فرما, عذاب قبر سے حفاظت فرما, عذاب حشر سے حفاظت فرما, دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ جو بچے حافظ ہوئے ہیں اے اللہ انہیں اپنے حفظ کی قدر کی توفیق عطا فرما, اے اللہ انہیں جنت میں جانے کا عزت سامان بنا دے, اور انہیں اللہ دوسروں کے لیے سفارشی بنا, اے اللہ ان کے اساتذہ جنہوں نے محنت کی ہے, اے اللہ جنہوں نے پڑھایا ہے, اے اللہ جنہوں نے ان کا مالی تعاون کیا ہے, جن والدین نے ان کے لیے محنت اور کوشش کی ہے, اے اللہ سب کی کوششوں کو قبول فرما, اے اللہ جو کمی کوتاہی ہوئی ہے معاف فرما دے, وَبِي يَجِئْنَا بِرِضَاعَةٍ مُزْجَعَةٍ فَأَوْفِقَ بِالْكَيْلِ وَتَصَدَّقَ عَلَيْنَا إِنَّ اللَّهَ يَجْزِي الْمُتَصَدِّقِينَ. کون پونجی لے کے آئے کچھ بھی کھانا نہیں سب کھوٹا کھوٹا ہے, لیکن تو نماز دے تو اس کھوٹے میں بھی ہمارا کام چل جائے گا. ہم بھی مجرم, ہم بھی مجرم, اساتذہ بھی کھوتا, قوم بھی مجرم, سب کو تو بہت فرما دے میرے مولا. اے اللہ یہاں کے بچوں کو وقت کا عالمی باعمل بنا, اے اللہ سب کو مسلم قوم ہو کر کے پھر کسی کو ڈاکٹر انجینئر کچھ اور بنا, اے اللہ اسلام سب کو سامنے رکھنے کی توفیق عطا فرما, اے اللہ جو بچے یہاں کے ہیں اے اللہ سب کو چمکتا دمکتا ستارہ بنا, ہدایت کا آفتاب و مہتاب بنا, اے اللہ جنہوں نے بلایا ہے جو لوگ آئے ہیں, اے اللہ جنہوں نے تعاون کیا ہے اے اللہ سب کے آنے کو بلانے کو قبول فرما, اے اللہ کہنے سننے میں آنے میں اے اللہ کوئی ریاکاری نہیں ہو اے اللہ اسے معاف فرما, اے اللہ اخلاص کی دولت سے مالا مال فرما, اے اللہ رات کے دوسرے پہر میں جب سب سو رہے ہیں تیرا ایک بندہ بڑی دور سے آ کر کے تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے ہیں اور تیرے بندے بھی بندیا ہاتھ اٹھائے ہیں, اے اللہ یہ وقت ہے جب تیری رحمت جوش میں ہوتی ہے, جب تیری طرف سے اعلان ہوتا ہے ہے کوئی مغفرت کا طالب میں اس کی مغفرت کر دوں, ہے کوئی رزق کا چاہنے والا میں اسے رزق دوں, ہے کوئی مبتلائے مصیبت میں اسے مصیبت دور کروں, ہے کوئی صحت کا مانگنے والا میں اسے صحت عطا کروں, ہے کوئی اور کسی بھلائی کو چاہنے والا میں اسے بھلائی دوں, اللہ کوئی ہے کہ نہیں ہے میں نہیں جانتا, لیکن میں میرے سامنے تیرے بندے ہیں اور اگر بغیر تیری بندیاں میں جنہوں نے ہاتھ اٹھا رکھا ہے خالی ہاتھ لوٹاتے ہوئے تجھے شرم آتی ہے, اے اللہ ان ہاتھوں سے شرم کھا جا, اے اللہ بوڑھے ہیں جن کی سفید داڑھیوں سے تجھے شرم آتی ہے, معصوم بچے ہیں جن کے سروں پہ کوئی گناہ نہیں ہے, اے اللہ ایسے نوجوان ہے, ایسے نوجوان بھائی اور بہن ہیں جن کا ایک سجدہ بڑھاپے
کے ساتھ سجدے پہ بھاری سب ہاتھ اٹھائے ہیں اے اللہ ہر ایک کی جھولی کو مرادوں سے بھر دے، اے اللہ ہر ایک کے دامن کو مرادوں سے بھر دے، اے اللہ بھیک مانگنے بھیک کا کٹورا لے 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 کہا جائے کسی جگہ ہر جگہ لوٹ کے پٹ کے آئے کہ اگر تو نے مسلمانوں کی دل جوئی تانے دیں گے بدھ کی مسلم کا خدا کوئی نہیں، اے میرے اللہ ہماری برائی کو نہ دیکھ اپنی وسیع رحمت کو دیکھ میرے اللہ، سینکڑوں سال کا پاپی اگر سرم سرم کہتا رہے دھوکے سے سبب نکل جائے تیری رحمت کو جو شاعر تو کہے لبے ہم تو پھر بھی تیرے نام لیوا تیرے نبی کی امتی ہے تیرے نبی رحمت کا واسطہ اپنی کوئی نیکی کبھی تیرے لیے کی ہے اس نیکی کا واسطہ جتنے ہاتھ اٹھے ہیں کوئی رزق مسئلے میں پریشان کوئی شادی بیاہ کے مسئلے میں الجھا کوئی بیماری سے جوجھ رہا کوئی گھریلو مسئلے میں الجھا کوئی گھر میں پریشان کوئی گھر میں پریشان کوئی آن اولاد سے پریشان کوئی آن اولاد کے لیے پریشان، اے اللہ کوئی قرض میں ڈوبا بہت سی باتیں تیرے علاوہ کسی سے نہیں کہی جا سکتی، تو علیم بذات صدور ہے تو دلوں کے رازوں سے واقف ہے، اے اللہ تیرے در پہ آ گئے ہیں، اے اللہ ہر ایک کی جھولی کو مرادوں سے بھر دے، اے میرے رب ہر ایک کے دامن کو مرادوں سے بھر دے، اے اللہ جن کی شادیاں ہو چکی ہیں ان میں آپس میں میل محبت پیدا فرما، اے اللہ طلاق کی نحوست سے پورے معاشرے کو پاک صاف فرما، اے اللہ کے گھر کو جنت نشاں بنا دے، اے اللہ کے گھر کو جنت نشاں بنا دے، اے اللہ جو بھائی بہن شادی کے لائق ہے اے اللہ انہیں مناسب رشتہ عطا فرما، اے اللہ جلد از جلد ان کی شادیوں کے انتظام فرما، اے اللہ بال بال نیک لوگوں کی اور صلحا کی مجلسیں عطا فرما، اے اللہ اس بات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، ہر چیز نیٹ پہ گوگل پہ اے اللہ فیس بک اور واٹس ایپ پہ نہیں ملتی ہے، اے اللہ کچھ چیزیں تیرے بندے ایک بندوں کے آپ بیٹھنے سے ملتی ہے، اے اللہ اپنے نیک بندوں کی صحبت عطا فرما، اے اللہ نیک بندوں کی ہم نشینی نصیب فرما، اے اللہ آسانی سے نیک بندے میسر فرما، اے اللہ رات کے پہر میں ایک مسافر بڑی دور سے چل کے تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے ہیں، اے اللہ کچھ لوگ ہیں جن کی تو دعا رد نہیں کرتا اسی میں سے ایک مسافر بھی ہے، میں گیا گزرا صحیح لیکن بڑے وقت میں مسافر ہوں بڑے دور سے آیا ہوں تھکا مارا ہوں، اے اللہ تجھے پتا ہے میری ہمت جواب دے رہی تھی میں دعا کر کے میرے سامنے بیٹھا ہوں، اے اللہ ہاں میں دل کس کو سنا ہاں میں دل کس کو سنا ہے آپ کے پتے ہوئے ہاں میں دل کس کو سنا ہے آپ کے پتے ہوئے درد دل کس کو دکھا ہے آپ کے پتے ہوئے، اے اللہ تو جیسے کریم ذات کے ہوتے ہوئے پھر کسی کا واسطہ لینا پڑے تو ہم سے زیادہ ناکار کوئی نہیں، اے اللہ جتنے ہاتھ اٹھائی رہے ان کی علامات ان کی نسلوں میں سے کسی کو محروم نہ فرما، ہر ایک دین دنیا کی ہر بھلائی عطا فرما، دین دنیا کی ہر برائی سے ہر ایک کی حفاظت فرما، اے اللہ جی جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا لکھا یا ان کا ہم پر حق ہے یا یہاں کہنا چاہ رہے تھے نہیں کہہ سکے، اے اللہ ہر ایک جائز مقصد میں کامیابی عطا فرما، اے اللہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن بھلائیوں کو مانگا ہے ہم ان تمام بھلائیوں کی تجھ سے درخواست کرتے ہیں، اے اللہ جن جن برائیوں سے پناہ چاہیے ان تمام برائیوں سے تیری پناہ چاہتے ہیں،
کریمہ کا ہم سب کی دعاؤں کو معاذ اپنے فضل و کرم سے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں قبول فرما. آمین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد واصلہ واصحابہ وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رحم الراحمین.